جتنا خون اسلام میں معاف ہو یعنی نارمل سرکمسٹانس میں. تو یہ لاسٹ لیکچر میں آ چکا ہے کہ چاہے ڈریس پر ہو چاہے باڈی پر ہو چاہے تھوڑا ڈریس پر ہو چاہے تھوڑا باڈی پر ہو ایک جگہ پر ہو اسکیٹرڈ ہے تو آپ کو یقین ہونا چاہیے کہ یہ سب مل کر اس مقدار یا کوانٹیٹی کے برابر یا اس سے کم. لیکن یہ مسئلہ ہے کہ خون خالی خون معاف کیا مطلب ہوا اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ فرض کیجیے کہ جتنا خون معاف ہے اس سے آدھا خون آپ کے لگا ہوا ہے, یعنی آپ کو جو ایگزمپشن دیا گیا اس سے ذرا کم خون, اگر وہ پانی اس پہ گر کے ذرا تو پھیل جائے یا جسم سے اتنا پسینہ نکلا کہ وہ ذرا پھیل گیا وہ معاف ہے. معافی جو ہے ایگزمپشن جو ہے خون کی, لیکن اگر اس میں پانی گیا تو اب کیا ہوا؟ اب دو نجاستیں آپ کے کپڑے پر, خون اور خون ملا ہوا پانی. جس پانی کے اندر پانی میں اگر خون گر گیا تو یہ پانی اس سے بھی نجاست ہے, یہ ڈفرنٹ یہ الگ نجاست ہے, خون الگ نجاست ہے. تو معافی خون کی ہے. اگر وہ خون پانی کی وجہ سے یا کسی اور لکوڈ کی وجہ سے یا رین کی وجہ سے پھیل گیا تو چاہے ابھی وہ اس کوانٹیٹی سے کم ہے جو اسلام نے معاف کر, لیکن پھر بھی اس کو پاک کرنا پڑے گا یا ڈریس چینج کرنا پڑے گا. وائے؟ کیوں؟ معافی بلڈ کی تھی, بلڈ ملے ہوئے پانی نہیں, اس پانی کی معافی نہیں. برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.